بابامو دلبره دلا رو میخوره چربلو میباره با اون نسیمی که داره عطر گله یا اعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللئيم الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فاسألوا اهل الذكر ان كنتم لا تعلمون اللهم صل على محمد وعلى محمد عزیزان محترم برادران ایمانی برادران اسلام میرے شیعہ سنی بھائیو ایک بہت ہی پیاری ہماری شخصیت میرے لیے خصوصاً قابل احترام علامہ مفتی محمد اسحاق کے بعد جو ایک ان کا جو کارواں تھا جو ایک علمی بیڑا تھا اس کے صاحبان اس کے ملا اس کے بعد جناب مرزا محمد علی جہلمی صاحب کے جس نے مدحت اہل بیت میں مدحت محمد و آل محمد میں وہ جو کلمات ادا کیے ہیں کلپس دیے ہیں وکالت کی ہے اس پہ ویسے ہی ایک چھاپ لگا دی گئی جیسے کہ امام شافی پہ لگا دی گئی تھی کہ امام شافی بھی رافضی ہو گئے ہیں تو موصوف صاحب مرزا محمد علی صاحب کو لوگ رافضی کہہ رہے ہیں وجہ کیا ہے کہ اس نے مدحت اہل بیت کی مدحت اہل بیت جو بھی بیان کرے اس پر یہ ناسبین کا نواسب کا خوارج کا یہ پرانا وطیرہ ہے اس پہ رافضی کا لیبل لگا دیا جاتا جیسے کہ امام شافی پہ لوگوں نے لگا دیا گیا تھا بہرحال آج کل کے ان کے جو کلپ آ رہے ہیں اس میں وہ اصحاب کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین کو میری مراد اجمعین سے مراد وہ ہوتی ہے جو کی محمد سے وفات ہوئے تو ہم تیرے ہیں وہ سارے کے سارے اجمعین رضوان اللہ علیہم اجمعین ہے کہ اسے اللہ تعالیٰ راضی ہے جس نے محمد سے وفا کی محمد سے وفا کا بہترین کسوٹی معیار اہل بیت پیغمبر ہے کہ جس نے اہل بیت پیغمبر سے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد وفا کی ہے تو وہ رضوان اللہ علیہم اجمعین ہے ان کے پاؤں کی خاک ہماری آنکھوں کا سرمہ و صحابہ کرام عزیزان محترم وہ اب جو پرانی بخاری اٹھا کے دیکھی جائے تو اس میں صحابہ کرام کے ساتھ کہیں پہ آپ کو رضی اللہ اکثر مقامات پر نظر نہیں آئے گا لیکن محمد علی مرزا صاحب جس پہ شیعہ ہونے کا لیبل لگا ہے وہ صحابہ کی محبت اس کے دل میں ماشاءاللہ اتنی زیادہ ہے کہ صحابہ کو اٹھا کر اہل بیت کے مقام پہ لے آیا ہے رضی اللہ بھی کہتے ہیں اور ساتھ میں علیہ السلام بھی علیہ السلام بھی علیہ السلام بھی کہا جاتا ہے تو مرزا محمد علی صاحب یہ آپ کی محبت ہے اہل بیت کے لیے ہم اعتراض تو نہیں کرتے اعتراض کا حق ہے کیونکہ آپ نے اٹھا کر ان کے اہل بیت کے مقام پر لے آئے اہل بیت کا اپنا مقام ہے اصحاب پیغمبر کا اپنا مقام ہے اور علیہ السلام وہ شخصیات ہیں جس کے لیے قرآن کہہ رہا ہے ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما تو یہ رسول اور رسول کی اولاد ہے کہ جس پر سلام ہے اور اس کی بیان دلیل اس سے بڑھ کر ہے کہ آپ جب بھی نماز پڑھتے ہیں تو نماز میں آپ کیا پڑھتے ہیں اللہم صلی علی محمد و آل محمد کما صلیت علی ابراہیم و علی آل ابراہیم انک حمید مجید اللہم بارک علی محمد و علی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم و علی آل ابراہیم انک حمید مجید تو یہاں پہ درود و سلام صرف اور صرف ابراہیم پر ابراہیم کی آل پہ ہے اور سید المرسلین اور سید المرسلین کی آل پہ ہے یعنی کہ انبیاء علیہ السلام بھی علیہ السلام ہیں اور ابراہیم کی آل اولاد بھی علیہ السلام ہے رسول اللہ کی آل اولاد بھی علیہ السلام ہے آپ صحابہ کرام کو رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہہ سکتے ہیں یہاں تک کہ اہل بیت کی شان میں علیہ السلام کہہ دیا جائے تو لوگ اعتراض کرتے ہیں یہ اہل بیت کو مولا علی کو علیہ السلام نہ کہو خاتون جنت کو علیہ السلام نہ کہو امام حسن حسین کو علیہ السلام بلکہ یہاں تک نواسبین ناسبین یہ اعتراض کرتے ہیں یہ اہل علیہ السلام نہیں ہیں تو آپ نے ماشاءاللہ چھکے لگا دی ہے یا کوئی ایسی پھکی آپ نے آپ کے پاس آگئی ہے کہ اس کا یہ اثر ہے کہ آپ نے صحابہ کرام کو بھی آپ نے علیہ السلام کہہ دیا ہے جبکہ بخاری شریف کے جو پرانے آپ کے پاس نسخے ہیں ان میں بہت سارے صحابہ کرام میرے سامنے ہیں حضرت ابن عمر کے لیے حضرت ابو سعید خدری سلمان بن سرد یہ وہ صحابی ہے سلمان بن سرد یہ کوفہ کے رہنے والے تھے یہ وہ صحابی رسول ہے جس نے امام حسین کو کوفہ میں حمایت کا اور تحفظ کا اور امن کا خط لکھا تھا لیکن جب وقت مشکل آئی تو انہوں نے
امام حسین کی مدد نہیں کی, امن کا جو وعدہ تھا وہ پورا نہیں کیا. ادروائز مجھے آگے بڑھنا مقصود ہے. ابراہیم بن موسیٰ اور حضرت عائشہ صدیقہ ام المومنین اور مغیرہ ابن عباس ابن عمر عبداللہ بن مسلمہ اور عبد الرحمن بن سعسہ, یہ اور بہت سارے صحابہ میرے سامنے ہیں کہ جن کے نام پر امام بخاری نے رضی اللہ بھی نہیں لکھا. یہ ہے اصل میں پھکی کہ امام بخاری نے اپنے پرانے نسخے جو آپ کے پاس ہے اس میں ان تمام تر صحابہ کے ساتھ رضی اللہ بھی نہیں لکھا, اور آپ الحمدللہ علیہ السلام کہہ رہے ہیں. ہم اس بات کے قائل ہیں کہ کسی کے عقیدے کو چھوڑو نہیں, کسی کے عقیدے کو چھیڑو نہیں. اگر صحابی رضی اللہ تعالیٰ ہو سکتا علیہ السلام ہو سکتے ہیں تو پھر جن پر درود اترا ہے وہ محمد و آل محمد علیہ السلام کیوں نہیں ہو سکتے. اسلام علی الیاسین, آل محمد کی شان میں میں آپ کو مرزا صاحب ایک پھکی دے رہا ہوں, یہ میں ایک نص دے رہا ہوں قرآن کے. سلام علی الیاسین, کہ سلام ہو الیاسین پر, یعنی کہ آل یاسین. یاسین سل کی ذات ہے اور سل یاسین کی آل ہے محمد آل محمد, علی امام حسن امام حسین خطول جنت اور ان کے بیٹے. یہ ہے آل یاسین. قرآن میں تو آل یاسین یعنی محمد و آل محمد پر, اہل بیت پیغمبر پر سلام کی نص موجود ہے, مگر اس کے علاوہ ہمیں کسی اور کے لیے نص نہیں ملتی. اگر نص ہے تو ہم آپ کو دعوت علم و فکر دیتے ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.